अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। अहबाब ज़ी वक़ार, आज बुध का दिन था और आज हम लोग फ़िक़्ह इस्लामी पढ़ते हैं। फ़िक़्ह इस्लामी इसलिए मैं कह रहा हूँ कि हम फ़िक़्ह हनफ़ी के अलावा भी बाकी जो मज़ाहिब हैं उनको भी पढ़ते हैं साथ-साथ, इसलिए मैंने फ़िक़्ह इस्लामी कहा। तो हम फ़िक़्ह का मतलब यही है कि दीन की समझ-बूझ हासिल करना। वैसे तो कुरान में हर चीज़ मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह, और अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में किसी खुश्क और ना ही कोई तर चीज़ छोड़ी है कि उसका ज़िक्र किया हो, हर चीज़ का ज़िक्र किया हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। और लेकिन उसमें ये है कि अब कुरान मजीद जो है अल्लाह का कलाम है। ये एक तमाम मखलूक़ात में एक गैर मखलूक जो है वो अल्लाह पाक का ये कलाम है जो कि कदीम कलाम है। तो वो अ, उससे मसाइल को निकालना ये बहुत जो है ना माहिरीन का काम है। बड़े ही गौहर शनास लोग जो हैं वो बड़े इसके अपने-अपने गोताखोर हैं इसके, वो निकालते हैं। तो इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह जल्ल शानहू ने भेजा, और उनकी एक जो ड्यूटी थी वो ये भी थी कि आपने कुरान मजीद की तफ़सीर बयान करनी है। तो कुरान मजीद की तफ़सीर बयान करना भी और आयात को खोल-खोल के बयान करना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िम्मे लगाया। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे ही कोई आयत नाज़िल होती थी, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको लिखवा देते थे जो लिखने वाले थे, और वो बहुत थोड़े थे, बहुत थोड़े थे। तो उनको लिखवा देते थे, बाकी जो लोग थे उनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयत सुनाते थे, वो आयत को हिफ़्ज़ करते थे और उस पे अमल करते थे। ये 3 चीज़ें थी, लिखना और सुनाना, सुनना, हिफ़्ज़ करना और उस पे अमल करना। इससे वो आयत उनको बड़ी अच्छी तरह से याद हो जाती थी। और ये सिलसिला फिर सहाबाए कराम के दरमियान चला कि सहाबाए कराम पूछते थे कि ये आयत जो है इसमें इस लफ्ज़ का माना क्या है? ये इसकी इसके इस आयत का माना क्या है? या ऐसे वाक़यात आते थे जिससे कि आयत जो है उसकी तफ़सीर खुद ब खुद हो जाती थी। बाज़ आयात की तफ़सीर बाज़ आयात ने खुद ही कर दी, कुरान मजीद में ही तफ़सीर मौजूद है। बाज़ में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस में बयान कर दी। बाज़ सहाबाए कराम को रसूलुल्लाह ने बताई, तो सहाबाए कराम ने तफ़सीर की खुद से, और उनकी अपनी तफ़सीरें हैं सहाबाए कराम की। तो ये क्या था कि ये वो निकालते थे, गोहर निकालते थे। समंदर है ना, अब समंदर से निकालना, समंदर खत्म तो नहीं होता, उसके अंदर जो जो अभी तो हमने क्या समंदर को डिस्कवर किया होगा, ऐसा ही यही है कुरान और हदीस। तो ये सहाबा कराम थे, फिर उनके शागिर्द थे ताबीइन, वो निकालते रहे कि मेरे उस्ताद हजरत अब्बास, अब्दुल्ला इब्न अब्बास ने क्या फरमाया, हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर ने क्या फरमाया इस बारे में, अब्दुल्ला इब्न मसऊद ने क्या फरमाया इस बारे में, सैयदा आयशा सिद्दीक़ा ने क्या फरमाया इसके बारे में। तो वो फिर हमें रसूलुल्लाह की अहादीस की भी हमें तशरीह मिलती थी सहाबा कराम की ज़ुबानी। तो फिर ताबीइन ने इस तरह कुरान को हदीस से और सहाबा के अक़वाल से सीखा ताबीइन ने। और ताबीइन में हमारे इमाम गुज़रे हैं, इमाम मालिक, इमाम अबू हनीफ़ा, ये लोगों ने फिर उसके बाद वो कुरान में, हदीस में और सहाबा के अक़वाल में गौर और फ़िक्र करके नए-नए मसाइल जो जन्म ले रहे थे, उन सब का हल निकाल के हमें फ़िक्ह दी है। तो फ़िक्ह मालिकी है, फ़िक्ह हनफ़ी है, फ़िक्ह शाफ़िई है, फ़िक्ह हम्बली है, इस तरह के चलता रहा सिलसिला, और फ़िक्ह जाफ़री भी है। तो ये सारे जो मज़ाहिब हैं अल्हम्दुलिल्लाह सारे हक़ हैं। और अल्लाह पाक ने हमें जो इमाम दिया है, इमाम आज़म, उनका नाम ही इमाम आज़म रख दिया गया कि वो सबसे बड़े इमाम हैं कि जिनको समझ-बूझ अल्लाह पाक ने बहुत ज़्यादा दी थी। तो बहरहाल मैं अर्ज़ ये कर रहा था कि ये पीरियड हमारा फ़िक्ह का है। तो इसमें कुछ मसाइल हैं जो कि मैं चाहता हूँ कि मुख्तसर मसाइल आपको बताऊँ। उसमें मैं एक मसला जो था वो चाँद का मसला, कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने हमें फिर एक दफ़ा ये शर्फ़ बख्शा है, और अल्लाह पाक ने हमें ये तौफ़ीक अता फ़रमाई है कि हमें भी शाबान का महीना नसीब हुआ, और ये इसका इंतज़ार हम पूरा साल करते हैं। रजब का महीना है, मुबारक महीना, उसमें उससे होती है अल्लाह का महीना है, उसके बाद शाबान का महीना है जो कि रसूलुल्लाह का महीना है, ये वाला, और उसके बाद रमज़ान आएगा जो उम्मत का महीना होगा। और हम लोगों ने ये तय किया था कि हम रजब से ही इंशाअल्लाह रमज़ान की तैयारी शुरू कर देंगे, रोज़े रखेंगे, नमाज़ें पढ़ेंगे, ज़िक्र अस्कार खूब करेंगे, ऐसे बिहेव करेंगे जैसे हम रमज़ान में हैं। तो अगर किसी से कोताही हो गई हो रजब के अंदर, तो अब हम लोग इरादा कर रहे हैं, नीयत कर रहे हैं, और अल्लाह हमें इस नीयत में कामयाब करे कि इंशाअल्लाह शाबान हमारा इंशाअल्लाह वो रमज़ान की तरह गुज़रेगा। हम इसमें इबादत करेंगे, हम इसमें अज़कार करेंगे, तिलावतें करेंगे, रोज़े भी रखेंगे,
اور ہم گناہوں سے بچنے کی مکمل کوشش کریں گے انشاءاللہ تعالی، جیسے رمضان میں خود کو بچاتے رہتے ہیں گناہوں سے، صغیرہ اور کبیرہ دونوں سے انشاءاللہ تعالی۔ تو یہ ہمیں رجب کے بعد یہ شعبان کا مہینہ ملا، اس کو بھی رسول اللہ نے بہت دعا دی، اور اللہ سے یہ دعا کی کہ یا اللہ، اللہ مبارک لنا فی رجب و شعبان، ہمیں رجب اور شعبان میں برکت عطا کرنا۔ اور پھر جو آخری دعا آپ نے فرمایا وبلغنا رمضان، اور ہمیں رمضان کا مہینہ یہ نصیب فرما۔ تو ہم بھی یہ دعا کریں گے کہ یا اللہ، ایک مہینہ رہ گیا ہے رمضان میں، تو رمضان نصیب فرما تاکہ اپنے گناہوں کی بخشش کے سامان کر سکے اور کچھ قریب ہو سکے اس بابرکت مہینے میں، جس میں ایک نیکی کے بدلے میں اللہ پاک بے شمار دیتا ہے، ایک دس نہیں دیتا، ایک دس تو ہر وقت دیتا ہے، رمضان میں اللہ تعالیٰ ایک کے بدلے میں بے شمار دیتا ہے۔ تو ہمیں بس اس کا انتظار ہے کہ اللہ کرے رمضان بھی آ جائے اور خیر و برکت سے گزر جائے۔ تو ایک تو یہ تھا کہ رمضان کا جو چاند نکلا ہے نا اس وقت، اس کا مسئلہ میں آپ کو سمجھانا چاہ رہا تھا۔ رمضان کا مسئلہ یہ تھا، اس وقت جو چاند نکلا ہے یہ شعبان کا، شعبان اور رجب کا جو چاند ہوتا ہے یہ بہت اہم ہوتا ہے، اس پہ ہمارے رمضان کے چاند کا انحصار ہوتا ہے اور پھر ہماری عید کا انحصار ہوتا ہے، چھوٹی عید کا۔ تو اس میں ہمیں دیکھنا پڑتا ہے کہ یہ جو 2 مہینے ہوتے ہیں اس میں ہمیں چاند کا اہتمام کرنا ہے چاہیے کہ ہم تلاش کر سکیں۔ تو اب یہ بچے پھر آ گئے ہیں، میں پھر میری توجہ ساری ادھر ادھر ہو جائے گی۔ اچھا، تو میں یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ چاند جب نکلا اس دفعہ نا، تو یہ اتوار اور پیر کی رات تھی، ٹھیک ہے جی، اتوار اور پیر کی درمیانی رات تھی۔ اب اس میں جب چاند نکلا ہے 19 تاریخ کو، تو یہ چاند جب آیا رات کے 10 منٹ کم 1 بجے پر چاند پیدا ہوا۔ پیدا ہونے کا مطلب کہ سورج سے پیچھے رہ جاتا ہے۔ تو جب پیدا ہوا تو یہ اپنی پیدائش کے گھنٹوں کے بعد دکھائی دیتا ہے، اس میں اختلاف ہے کہ کتنے گھنٹوں بعد یہ دکھائی دیتا ہے، اور اینگل کو بھی دیکھتے ہیں اور موسم کو بھی دیکھتے ہیں، ہر چیز کو لے کر پھر بتاتے ہیں کہ اس دفعہ کب نظر آ سکے گا۔ اچھا، تو جب رات کو پیدا ہوا یہ تقریباً پونے 1 بجے، تو جب سورج غروب ہوا نا یہ مغرب کا، اس وقت دکھائی دے گا نا یہ، جب سورج غروب ہوتا ہے تو یہ پیچھے رہ جاتا ہے یہ چاند، اور تب ہمیں دکھائی دیتا ہے۔ تو اب کیا ہوا، جب مغرب ہو گئی اور ہمیں جو ہے وہ دکھایا گیا کہ ابھی جو ہے نا وہ یہ آدھے گھنٹے یا 35 منٹ کے لیے چاند کھڑا رہا، ٹھیک ہے۔ اب اس کی عمر کتنی تھی؟ اس کی عمر جو تھی وہ 17 گھنٹے تھی۔ پشاور کے جو لوگ ہیں نا اور پشاور کے آس پاس کے جو مضافات ہیں، ان میں سے چاند لوگ 15 گھنٹے کا بھی چاند دیکھ آتے ہیں، 16 گھنٹے کا بھی، 17 گھنٹے کا تو بہت زیادہ ہے۔ تو یعنی ریکارڈ یہ رہا ہے ہمارا۔ اچھا، لیکن وہ رمضان کا ہوتا ہے یا پھر عید کا ہوتا ہے، چونکہ یہی دو چاند جو ہے ہمارے لوگ اہتمام سے دیکھتے ہیں، تو سنت ہم نے چھوڑ دی ہے، سنت یہ چاند دیکھنے والی۔ اب ہوا کیا کہ وہ چاند 17 گھنٹے کا تھا، ٹھیک ہے۔ اس پہ ہمارے جو تھے یہاں پہ کمیٹی والے تھے، ان کا 29واں روزہ تھا، انہوں نے کہا بھائی ایسا ہے کہ ہم لوگ چاند کی گواہی نہیں آئی کہیں سے بھی، اور ان کو پہلے سے پتا تھا کہ 17 گھنٹے کا چاند دکھائی نہیں دے گا، جیسے ہمیشہ سے وہ کہتے ہیں، ہمارے لوگ پھر بھی تلاش کر لیتے ہیں لیکن وہ کہتے تھے نہیں ملے گا، تو انہوں نے پہلے ہی کر دیا تھا کہ یہ نہیں ملے گا۔ لیکن عرب نے اتوار کو ہی فیصلہ کر دیا تھا، بلکہ پہلے سے ہی فیصلہ کر دیا تھا کہ ہم نے منگل کو، یعنی 17 گھنٹے کا جو چاند تھا نا، اس پہ ہم نے اگلا جو ہمارا یعنی مہینہ ہے وہ شروع کر دیا، شعبان کا مہینہ منگل کے دن پہلا دن تھا ان کا، شروع کر دیا انہوں نے مہینہ۔ اور ہمارے لوگوں نے اعلان کر دیا کہ ہم بدھ کو شعبان شروع کریں گے، یعنی آج ہمارا پہلا شعبان تھا اور کل ہمارا دوسرا ہوگا، ٹھیک ہے۔ جو آج رات ہمیں چاند دکھائی دیا نا، اب سنیں اس کی بات سنیں کہ یہ 17 گھنٹے کا چاند جب ہم نے نہیں دیکھا نا، تو اگلے دن کا جب چاند آیا نا، یعنی کہ اب وہ منگل کا دن ہو گیا تھا، منگل کا یعنی کل شام مغرب کو، اس کی عمر 41 گھنٹے ہو گئی تھی، 17 کے ساتھ 24 گھنٹے اور ملا دیں تو یہ 41 گھنٹے کا چاند تھا، اتنا بڑا چاند تھا وہ۔ تو وہ تو ہمیں خیر پھر بھی دکھائی نہیں دیا، ہم لوگوں نے دیکھا ہی نہیں، ہم نے اہتمام ہی نہیں کرتے نا، تو ہمیں دیکھا ہی نہیں، ہم نے اس کی کوئی تصویر بھی نہیں۔ اچھا، وہ جو 41 گھنٹے کا چاند تھا وہ ہم نے نہیں دیکھا، آج وہ چاند لوگوں نے دیکھا، تو وہ چاند جو تھا وہ بہت بڑا تھا، چونکہ اس کی عمر جو تھی 65 گھنٹے کی ہو گئی تھی، 35 گھنٹے، 65 گھنٹے، 65 گھنٹوں کا وہ چاند تھا، اتنا بڑا تھا چاند۔ تو اب مطلب یہ کہنا میں چاہ رہا ہوں کہ اس میں دو طرح کے نا یہ چل رہے ہیں چاند کو دیکھنے کے جو طریقے ہیں ہمارے، دو طرح سے چل رہا ہے اس وقت کے، ویسے تو کیلنڈر بہت سارے ہیں لیکن طریقے دو چل رہے ہیں پوری دنیا میں۔ ایک یہ ہے کہ وہ رؤیت علمی پر بھروسہ کرتے ہیں، یعنی کہ مشینوں نے دیکھ لیا، مشینوں نے بتا دیا، اندازوں نے بتا دیا کہ چاند
इस वक़्त पैदा होगा और पता होता है कि यार इतने सेकंड पे और इतने मिनट पे चाँद पैदा हो जाएगा। तो क्या कर देंगे हम लोग कि भई हमें पता लग गया है, अब चाँद पैदा हो चुका है बस नए महीने का। तो वो घंटे का इंतज़ार भी नहीं करते। पिछले साल उन्होंने 3 घंटे और 4 घंटे के पैदाशुदा चाँद पे भी उन्होंने रमज़ान शुरू कर दिया और फिर ईद का भी यही हाल किया। ईद भी ऐसे कर दी, जिस पे मिस्र वाले, लीबिया वाले और ये जो लोग थे ना, ये मग़रिब वाले, मराकेश वाले, उन लोगों ने उनसे अलहदगी इख्तियार की। उन्होंने कहा भई हम आपके साथ नहीं हैं। सऊदीया को कहा कि इस पे इतने घंटों पे तो इस माइक्रोस्कोप पे भी नहीं दिखाई देता। तो आपने कैसे ये कर दिया? आपने रमज़ान का ऐलान कर दिया, चाँद का ईद का ऐलान कर दिया, तो हम अलग हो गए। वो लोग अलग हो गए थे उनसे। और सऊदीया ने अलग से ही कर दिया था रमज़ान भी और ईद भी। अच्छा, वो क्या करते थे? वो सिर्फ़ रुयत इल्मी पर कि इल्म ने कहा है, मशीनें बताती हैं कि चाँद पैदा हो गया है और वो वाक़ई पैदा हो जाता है, ऐसा नहीं कि नहीं होता। लेकिन मशीन ने भी देखा नहीं होता। वो दिखाई देता है, बाद में दिखाई देता है। जब 6 या साढ़े 6 या 7 घंटे का हो जाए, तो फिर माइक्रोस्कोप में दिखाई देता है। अब उसको इतना कर दिया कि मशीन भी नहीं दिखाई दिया और उन्होंने ऐलान कर दिया, तो दुनिया अलग से अलग हो गई थी कि कुछ तो छोड़ दें। अब हमारे यहाँ ये था कि जब हमारे पास यहाँ जब होता है चाँद, अब हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग आँख से देखने पर ज़ोर देते हैं कि जब तक गवाह नहीं आएँगे ना, तब तक हम लोग शुरू नहीं करेंगे। यानी 29वें रोज़े पे 29वें दिन पे, रात पे हम लोग नहीं करते जब तक गवाह नहीं आता। अब फिर हम कहते हैं 30 पूरे करेंगे। अगर गवाह आ गया तो 29 पे भी कर देते हैं। नया महीना शुरू कर देंगे। लेकिन गवाह नहीं आते तो फिर हम 30 पूरे करते हैं। हमेशा हमारा इसी तरह होता है। हालाँकि ये जो 12 महीने होते हैं ना, इसमें आपने देखा होगा कि हमारे हर साल 10 दिन कम हो जाते हैं, पीछे जाते हैं। तो 10 दिन अगर हम लोग पीछे जाते हैं, इसका मतलब क्या है कि हमारे 10 महीने वो हमारे 29 के होते हैं। सिर्फ़ 2 महीने 30 के होते हैं। लेकिन हमारे यहाँ पाकिस्तान में ये है कि यहाँ पे हम लोग 30 पूरे करने पे हमने 10 महीने 30 के करते होते हैं हम लोग। हमने हर महीने 30 का करना होता है। तो अब का मकसद ये है कहने का कि यहाँ पर जो आँखों से देखेंगे ना हम लोग, लोगों में एक तो रुझान ख़त्म हो गया है। लोग सुन्नत की इत्तिबा करना छोड़ गए हैं, चाँद देखने वाली और कि चाँद कहाँ से निकलेगा, कैसे निकलेगा। हमारे पास इतने सारे ऐप आ गए हैं, इसके बावजूद हम लोगों के देखो ना, अब इल्म कितना आसान हो गया है। हमारे बड़ों के पास इतना इल्म नहीं था जितना हमारे पास आ गया है। इतनी ज़्यादा सहूलियात हैं, कोई मसला एक फिंगर टिप पे आपको मिल जाता है, हर चीज़ आपको वीडियो में दिखाई देती है, लेकिन अमल ख़त्म हो गया है। उन लोगों का अमल कितना ज़्यादा था दीन पे, कितना ज़्यादा अल्लाह से डरते थे। हम लोग अल्लाह को जान गए हैं कि अल्लाह वाक़ई है और अल्लाह ये सब उसके बावजूद हमारे दिल से खौफ ही निकल गया है सिरे से। तो ये दोनों चीज़ों का तज़ाद चल रहा है। हमारे पास ऐप आ गए हैं, अब हम लोगों ने चाँद को देखना ही छोड़ दिया था। उनके पास तो ऐनकें भी नहीं थी और वो चाँद का देखते थे, एहतिमाम करते थे। उन्होंने निशानियाँ रखी हुई थी कि कौन-सा चाँद कहाँ निकलता है, वहाँ देखते थे। तो बस अल्लाह ताला रहम फरमाए हम लोगों, तो हम लोगों ने क्या कर दिया कि अब चाहे 20 घंटे का चाँद ही क्यों ना हो, हम लोग बैठे रहते हैं टीवी के सामने कि टीवी वाले बताएँगे तो फिर हम नया महीना शुरू करेंगे। और टीवी वाले जो होते हैं वो आपके सहारे बैठे होते हैं कि कोई गवाह आएगा तो हम शुरू करेंगे। तो ऐसा चल रहा है सिस्टम। तो अब मैं ये चाह रहा हूँ, जो कहना चाह रहा हूँ आपको कि इसका हल क्या है? हल ये है कि जो होने जा रहा है, वो ये होने जा रहा है कि हम लोग मून बर्थ पे जो है ना, कि बर्थ हो जाए मून की, तो बस इस पे जो है हम लोग जो है ना अपना नए महीना शुरू करेंगे और उसके कुछ हम शराइत रख लेंगे कि मून के पैदा होने के इतने घंटे बाद, यानी दोपहर को नज़र आ जाए, असर को नज़र आ जाए, इतने घंटे का हो मग़रिब के वक़्त, तो हमारा नया महीना शुरू होगा। इस पे अगर इत्तेफ़ाक हो गया, तो फिर बड़ा आसान हो जाएगा सबके लिए कि हमें आँखों से देखना नहीं पड़ेगा, बल्कि मशीनों से देखना भी, वो भी हमारे लिए देखना ही साबित होगा और फिर हम नया महीना शुरू कर पाएँगे। इत्तेहाद आ जाएगा। हमारे लोग यही पसंद करते हैं कि हम लोग सऊदीया के साथ मिल जाएँ और मिल सकते हैं। शरई तौर पे भी, फ़िक़्ह हनफ़ी के रूह से भी हम सऊदीया के साथ अपना नया महीना शुरू कर सकते हैं। अगर चाहें, लोगों ने वैसे ही सऊदीया को यानी बना लिया है कि हम उनके साथ करना चाहते हैं। वैसे तो हम पाकिस्तान में भी वही सिस्टम शुरू कर सकते हैं और हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे उलमाए कराम हैं यहाँ पे, बहुत हमारा फ़ल्कियात का बहुत अच्छा हमारा इंतज़ाम है, उलमा के अंदर। ऐसा नहीं है कि सिर्फ़ जो हमारे इनके पास है क्या नाम है उसका, स्पार्को का सिस्टम है हमारे पास गवर्नमेंट का, वो नहीं, जो हमारे उलमा के पास है ना, वो भी बहुत ज़बरदस्त हिसाब से करते हो। पहले से आपको बता देते हैं कि कब क्या होने वाला है। तो हम खुद भी कर सकते हैं, अगर वो मून बर्थ पे हो जाए तो। जब साइटिंग पे होता है ना, तो फिर इसमें इख्तिलाफ आ जाता है कि यार
कब देखेगा, कौन देखेगा, कितने घंटे का देखेगा, किस एंगल से देखेगा, वो जरा उसमें आ जाता है। अब हदीस पाक में यह है कि देखने से नया महीना शुरू करो और रमजान शुरू करो, और देखने से, चांद के देखने से ईद करो। तो वो देखना जो है ना, वो कौन सा देखना है? क्या वो आंखों का देखना है या मशीनों का देखना है? वो दोनों का देखना है। और हमें ये कुरान से फिर हमें मालूम हुआ कि दोनों का देखना देखना होता है, दोनों का रोयत रोयत होती है। तो बस उस पे हमें करना चाहिए। तो ये एक मसला था जिससे मैं हमने कहा चलो आपको ना बता दूं मैं। तो इसमें फिर फर्क ये पड़ता है कि फिर हमारी शब बारात भी अलग हो जाती है ना उनसे। तो हर हर मुल्क का अपना शब बारात होगा, ये ज़हन में रखिएगा। ये भी एक दूसरा मसला समझ लें कि अरफा का दिन है, हम कौन सा रोजा रखें? वो जो अरफात वाले हैं, अरफात पर जो खड़े होते हैं हाजी, हम वो दिन हमें होना चाहिए उसका, या फिर हमारा अपना अरफा होगा? अपना अरफा होगा। मसला ये है कि हमारा अपना अरफा होता है, 9 जिलहज का रोजा होता है, जिसके हदीस में बयान भी है कि 9 जिलहज का रोजा होता है, ठीक है। तो हमें अपना रोजा रखना चाहिए, और कोई उनके साथ रखना चाहे तो वो भी रख सकता है। उसको योम तरविया बोलते हैं, तरविया, 8 जिलहज, उसका रोजा भी रख सकता है अगर हमारे यहाँ 8 जिलहज हो। इसी तरह आपका लैलतुल कद्र भी अलग होता है। आपका जो हमारा जितना नमाजों का जो टाइम है हमारा है, फजर का अलग टाइम है हमारे, और हमारे जोहर का अलग, असर का अलग। हर 5 वक्त की नमाज भी हम अपने हिसाब से पढ़ते हैं, ना कि सऊदीया के लिहाज से पढ़ते हैं। तो हमारा उनके साथ मेल मिलाप पे ज़रूरी नहीं है कि उनके साथ ये इत्तेहाद करना ज़रूरी हो। हमारा अपना सिस्टम, हमें बड़ा बखूबी हमें अंदाज़ा है उसका, मसले का पता भी है, तो हम लोग खुद भी कर सकते हैं। तो हमारे दिन भी जो है ना, हमारे अपने अपने दिन होंगे। शब बारात हमारा जो होगा वो हमारा अलग होगा, उनसे एक दिन के बाद होगा। वैसे तो हमें सारी रातों को इंशाल्लाह ताला हमें अच्छा गुजारना चाहिए, और अल्लाह की राह, अल्लाह की इबादत में और जिक्र अस्कार में गुजारना चाहिए। तौबा इस्तगफार का महीना है ये वाला जो महीना है, ये तौबा इस्तगफार का महीना है और रोज़ा रखने का महीना है। तो एक तो ये मसला था, मैंने कहा आपको बता दूं। शाबान के हवाले से मैं आपको कुछ, शाबान के हवाले से कुछ आपको अहादीस भी सुनाता हूं आपको, और इंशाल्लाह ताला फिर उसके बाद दोबारा भी एक प्रोग्राम करेंगे शब बारात पे इंशाल्लाह दोबारा से। अच्छा, तीसरा जो एक मसला आया आज, वो था ज़कात के हवाले से। अब ज़कात के मसाइल यहाँ बहुत ज़्यादा जो है ना वो बयान हो रहे हैं, और लोग पूछ भी रहे हैं बहुत ज़्यादा, क्योंकि हमारे लोग ज़कात जब देते हैं ना, तो वो रजब का महीना जो है वो चूज़ करते हैं कि भाई रजब के महीने में जो है बड़ा सवाब होता है, बुजुर्ग महीना है, तो इसमें हमें देना चाहिए रजब में। अरब लोग जो हैं वो रमज़ान में ज़्यादा ज़कात निकालते हैं, बाकी जो दुनिया हमारी है वो रमज़ान में ज़कात निकालते हैं। तो हमें कौन सा महीना बेहतर रहेगा, हमें ज़कात कब निकालनी चाहिए? तो मसला ये समझ लें भाई कि ना ही रमज़ान में है और ना ही ये रजब में है। ये उस महीने में है जिस महीने में आप पर जो ज़कात है वो फ़र्ज हुई है। ज़कात कब वाजिब होती है? जब माल पे 1 साल गुजर जाए। तो वो सफर का महीना हो सकता है, वो मुहर्रम का महीना हो सकता है, वो रबीउल अव्वल का महीना हो सकता है। जब भी आपका इस्लामी साल गुजर जाए आपके माल पे या सोने पे, तो उसका ज़कात निकालना चाहिए आपको। इंतज़ार ना किया करें। ये ऐसा ही है जैसे कि नमाज का है, नमाज का हुक्म है, तो आपको इंतज़ार नहीं करना चाहिए इस बात का कि रमजान आए तो फिर उसका सवाब ज्यादा मिलेगा। भाई ये वाजिब है, उतारो सर से, फौरन अदा कर दिया करो। उसमें एक तरीका ये भी हो सकता है कि रमजान और रजब में अगर आपने ज़कात अदा करनी है तो आप एडवांस में जमा कराएं, एडवांस में, कि आप अपने आने वाले साल की ज़कात भी अभी से दे दें। आप दे सकते हैं। वैसे भी जिनके पास पैसा नहीं होता, खवातीन के पास अपने सोने के लिए, तो वो पूरे साल में जितना भी माल किसी के हाथ पे रखते हैं ना, उसका हिसाब किया करें। यानी जिस माल का आप किसी को मालिक बनाते हैं, उसका हिसाब कर लिया करें, ठीक है। वो सदका हो, वो गिफ्ट हो, या किसी भी सूरत में आप जिसको देते हैं ना, उसका हिसाब कर लिया करें, और फिर उसको अपने ज़कात से निकाल लिया करें कि ज़कात के मद में मैंने दे दिया। तो अब ज़रूरी नहीं है कि आप अगले बंदे को बताएं भी सही कि मैंने आपको ये ज़कात में दिया। ज़कात नहीं दे रहा, बल्कि गिफ्ट दिया आपको, जी गिफ्ट है आपके लिए, आपके लिए जो है ये तोहफा है हमारी तरफ से, बस ठीक है, हेल्प है। आप कभी किसी को खैरात देते हैं, सदका खैरात देते हैं, वो सब काउंट किया करें, और उसको फिर जो है ज़कात में निकाला करें, जिसको मालिक बनाते हैं, ठीक है। ऐसे नहीं कि मस्जिद में चंदा दे दिया, वो नहीं, वो शुमार नहीं होता ज़कात में। आपने बंदे को देना है, तो चाहे वो कुछ भी हो, पैसा जरूरी नहीं है, आप किसी चीज में भी देंगे तो वो ज़कात में शुमार हो जाएगा।
تو آپ کا یہ ایک مسئلہ میں نے بتایا آپ کو کہ زکوٰۃ کے لیے مہینے کا تخصیص کر لینا وہ اچھا نہیں ہے، بلکہ آپ بہتر یہ ہے کہ فوراً زکوٰۃ ادا کر دیں جب بھی واجب ہو جائے۔ اچھا، تو اب مسئلہ یہ آیا کہ زکوٰۃ کیسے نکالتے ہیں؟ زکوٰۃ اب دیکھیں، آج جو ایک مسئلہ آیا وہ تھا 9 تولے کا۔ ایک کل آیا تھا، کل مجھے کس نے پوچھا 4 تولے پر کتنا زکوٰۃ آتا ہے، 4 تولے پہ؟ تو 4 تولے پہ تو زکوٰۃ ہے ہی نہیں نا، 4 تولے سونے پہ زکوٰۃ نہیں ہے۔ اگر صرف سونا ہو تو، اگر صرف سونا ہے کسی کے پاس 4 تولے، 2 تولے، 3 تولے، 5 تولے، 6 تولے، 7 تولے، تو اس پہ زکوٰۃ نہیں ہے۔ 7.5 تولے پر زکوٰۃ ہے، اگر اس پہ سال گزر جائے تب، ٹھیک ہے نا؟ تو صرف سونا اگر ہو تو تب 7.5 تولے کا ہی حساب کیا جائے گا اگر صرف سونا ہے۔ ہاں، اگر سونے کے ساتھ کچھ نقدی مل گئی، مثلا 5,000 روپے، 10,000 روپے، 1 لاکھ روپے آپ نے بینک میں رکھا ہوا ہے کسی نیت سے کہ یہ ہماری بچی کے جہیز میں کام آئے گا، یا اس پہ حج کروں گی میں، یہ کفن دفن کے لیے رکھا ہوا ہے، تو وہ پیسہ بھی اگر اس پہ سال گزر گیا رکھے رکھے تو اس کو بھی کاؤنٹ کریں گے۔ اس 1 تولے کے ساتھ بھی اگر ہو گیا، میچ کر گیا نا 1 تولے کے ساتھ بھی، تو آج پاکستان میں 5,06,500 روپے کا تولا تھا، ٹھیک ہے جی، 5 لاکھ کا۔ تو اس پہ کیا ہوتا ہے کہ چاندی کا جو ہوتا ہے، جو 52.5 تولے ہے، 52 تولے چاندی ہے، اس پہ جو ہے اس سے برابر ہو جاتا ہے، چونکہ وہ تھوڑا ہے، 1.5 لاکھ میرا خیال پتہ نہیں کتنا بن رہا ہے، تو وہ بہت تھوڑا ہے، اس پہ پھر آپ کو زکوٰۃ دینی پڑتی ہے اس پہ۔ اب بعض علماء کہہ رہے ہیں کہ ہمیں دونوں کو الگ رکھنا ہے، کہ بھئی چاندی کا چاندی کا حساب ہوگا 52 تولے کا، اور سونے کا حساب رکھیں گے، ایسا نہیں کریں گے، دونوں کو مکس اپ نہیں کریں گے، لوگ نہیں دے پائیں گے چونکہ بہت زیادہ بنتا ہے۔ تو 4 تولے پہ زکوٰۃ نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، وہ ہم نے ایک مسئلہ سمجھ لیا ہے۔ اس کے ساتھ پیسے مل جائیں تو پھر ہم زکوٰۃ دیں گے۔ اچھا، دوسرا یہ مسئلہ آج جو آیا وہ 9 تولے زکوٰۃ اس کا آیا، زیورات کا آیا کہ 9 تولے ہیں، اس کی زکوٰۃ کیسے نکالیں گے؟ تو دیکھیں، پہلے تو یہ دیکھیں کہ آپ کے پاس کچھ اور تو نہیں ہے، کیونکہ زکوٰۃ ایسے ایک چیز کی نہیں نکلتی، آپ باقی چیزیں دیکھیں، سب کو ملا کے آپ زکوٰۃ نکالیں۔ لیکن خواتین کے پاس صرف سونا ہی ہوتا ہے، میکسیمم جو چیز ہوتی ہے، باقی چیزیں تو ساری اس کی اپنی ذاتی استعمال کی چیزیں ہوتی ہیں، اس پہ زکوٰۃ نہیں ہوتا۔ تو اگر سونا اس کے پاس 9 تولے آ گیا ہے تو سمپل سی بات ہے کہ 1 تولے کا حساب نکالے، کتنے کا ہے؟ 5 لاکھ روپے کا ہے، ٹھیک ہو گیا، 5 لاکھ کا ہے 1 تولہ، تو وہ کیا کرے کہ 9 سے ضرب دے دے 5 لاکھ کو، 45 بن گیا، 9×5 = 45۔ تو 9 تولے رکھنے والی خاتون ماشاءاللہ ماشاءاللہ 1/2 کروڑ پتی ہے، وہ 1/2 کروڑ پتی، تو وہ 45 لاکھ روپے بن گیا اس کے پاس خاتون۔ اور خاتون کہہ رہی میرے پاس تو کچھ ہے نہیں، میں زکوٰۃ کیسے دوں، میں زکوٰۃ کہاں سے دوں، میرے پاس تو پیسہ نہیں، میاں دیتا نہیں ہے، تو میں کیا کروں؟ بھائی یہ جو تمہارے پاس سونا ہے، اس سے ہی تم نے کچھ بیچ کے زکوٰۃ ادا کرنی ہے۔ یہ جو تمہارے پاس سونا ہے یہ مال ہے، جیسے تمہارے ہار ہوتے ہیں، گھروں میں لٹکے ہوتے ہیں ہار، تو وہ ہاروں میں پیسے ہوتے ہیں، وہ پیسے اس سے روٹی خریدو، اس سے سالن خریدو، لے نا کچھ اس سے، وہ تو تمہارے پیسے ہیں۔ اسی طرح سونا جو ہے یہ خود پیسہ ہے، مال ہے، اس کو خرچ کر کے آپ نے زکوٰۃ ادا کرنی ہے۔ اچھا، تو 9 تولے آ گئے ہیں اس کے پاس، اب کیا کرے؟ 9 تولے میں آپ نے کہا 45 لاکھ روپے ہے نا، تو 45 لاکھ روپے کو آپ نے 40 پہ تقسیم کر دینا ہے، یعنی 40واں حصہ جو ہوتا ہے نا، یہ زکوٰۃ ہوتی ہے، 40واں حصہ۔ تو اسی لیے آپ نے 45 لاکھ روپے کو تقسیم 40 کر دیں، آپ کے پاس زکوٰۃ کی مد آ جائے گی، کتنی زکوٰۃ ہے وہ ادا کرنی ہوگی آپ کو، تو وہ تقریباً کوئی لاکھ روپے کے قریب آتی ہے، لاکھ 1.25 لاکھ روپے کے قریب آتی ہے، تو وہ آپ نے ادا کرنی ہے۔ اب 1.25 لاکھ روپے ایک خاتون کے لیے نکالنا، زکوٰۃ نکالنا بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ ہے، اور وہ بیچاری پریشان ہو جائے گی کہ میں کیسے نکالوں۔ اس کا میں نے آپ کو بتایا کہ آپ تھوڑا تھوڑا کر کے نکالا کرو، یہ مال ہے، آپ امیر بھی تو بہت ہو گئی ہیں، یہ نہ دیکھیں کہ 1 لاکھ روپے جو ہے آپ کی زکوٰۃ نکل رہی ہے، آپ یہ دیکھو کہ اللہ نے آپ کو 45 لاکھ روپے کے مالک بنا دیا ہے۔ ابھی تو یہ 60,000 روپے کا تھا تولا، 1 لاکھ روپے تولا تھا، تو وہ آپ کے پاس 9 لاکھ روپے ہونے تھے، اس میں آپ کی زکوٰۃ کی کتنی نکلتی، کتنی زکوٰۃ ہوتی ہے آپ کی؟ کچھ بھی نہ ہوتی۔ لیکن اب تو آپ ماشاءاللہ سے 1/2 کروڑ پتی ہے، لکھ پتی بن گئی ہیں، تو اس میں سے اللہ کی راہ میں اگر خرچ کر دیں گی تو اس میں برکت آئے گی، آپ کے مال میں ہی برکت آئے گی۔ اور جو لوگ زکوٰۃ نہیں ادا کرتے، خواتین زکوٰۃ نہیں ادا کرتی سونے پہ، ان کے لیے قرآن مجید میں سخت قسم کی وعید ہے کہ یہی سونا یہ سب پگھلا کے اس کا ہار بنا کے اس کے گلے میں ڈالا جائے گا،
اور یہ بہت خطرناک قسم کی وعیدیں ہیں، قرآن مجید میں موجود ہیں۔ اسی لیے زکوٰۃ ضرور ادا کیا کریں، اور شوہروں کو نہ دیکھا کریں کہ شوہر ادا کریں گے، یہ آپ نے ادا کرنی ہے، ٹھیک ہے جی راشد بھائی؟ میرے پاس نہ نوکری نہیں۔ اچھا اچھا جی، تو یہ اصل میں کیا ہے کہ دیکھو خواتین کہاں سے ادا کریں گی، میں نے آپ کو عرض کر دیا ہے کہ وہ جھمکے ہیں، اس کے پاس ہار ہے، اس کے پاس کوئی لاکٹ ہے، وہ بیچ کے اپنا زکوٰۃ ادا کیا کریں گی، ٹھیک ہے جی، یہ اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ جی راشد بھائی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ راشد بھائی سر سوری ٹو انٹرپٹ یو سر۔ جی جی سر جی دو چیزیں، جی جی ایک تو یہ کہ نارملی جو کیلکولیشنز ہوتی ہیں وہ یہ ہے کہ لیٹ سے آپ کے پاس جتنی بھی تولے ہے سونا، مطلب پلس 750 پر، ٹھیک ہے سر، ہاں جی ہاں اس کو ملٹیپلائی کر دیا اس کی کرنٹ جو اس دن کا ریٹ ہے، ہاں اور جو ٹوٹل آتا ہے اس کا 2.5% نکالا جاتا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، یہی ہے، بالکل یہی ہے، تو یہ فارمولا یہی ہے سر۔ ہاں جی بالکل اچھا سر، سیکنڈ کوشچن کہ فار ایگزامپل ہمارا تو اللہ ماشاء اللہ سارا سسٹم یہ ہے کہ مطلب جو زیور ہے وہ فار ایگزامپل آپ کی گھر کی خاتون یوز کرتی ہیں، مطلب مسز کے پاس ہوتا ہے وہ یوز کرتی ہیں، بٹ نارملی جو زکوٰۃ ہے وہ ہسبینڈ پے کرتا ہے، ہاں جی ٹھیک ہے۔ تو اٹ از اوکے، ضروری تو نہیں کہ وہ عورت ہی کرے گی، نہیں وہ مطلب اگر اگر وہ آپ بیوی ہے۔ مرضی سے، اگر وہ کہہ رہی ہیں، بیوی کہہ رہی ہے کہ آپ ادا کر دیں اور آپ کہہ رہے ہیں ہاں میں ادا کر دیتا ہوں، تو وہ ان کی طرف سے ہی ہوتا ہے، اور یہ بالکل ٹھیک ہے، بالکل ادا کر سکتے ہیں، اگر راضی کیونکہ برضا سر وہ نارملی اور جو راضی ہاؤس وائف ہوتا نہیں ہوتی ہے۔ ہیں they don't have any سر other income نا۔ 100% درست ہے، بیوی میاں کوئی پے کرنا ہے۔ نہیں وہ ہوتا ہے جسٹ فار دا انڈرسٹینڈنگ، کیونکہ ہاں سر نارملی جو ہاؤس وائفس ہیں دے ڈونٹ ڈو اینی ادر جاب اور دے سورس آف انکم نا، تو لیکن پھر نارملی تو یہ ہوتا ہے یہ کہ ہسبینڈ ہی کیلکولیٹ کر کے پے کرتا جی ہے۔ جی، لیکن یہ بالکل غلط سوچ ہے ہمارے ہاں کی لوگوں کی، خواتین کی اسپیشلی۔ جی اس جی میں آپ کا جو ہے نا، آپ کا یہ جو زکوٰۃ ہے نا، یہ آپ کے ذمہ رہ جائے گی، یہ ذہن میں رکھیے گا، یہ واجب ہے، واجب رہ جائے گا، آپ کے ذمہ رہ جائے گا اگر آپ نے ادا نہیں کیا اور شوہر کو دیکھ رہی ہے۔ میرے پاس ایسے خواتین موجود ہیں جو کہ 28 30 سال سے زکوٰۃ نہیں دے رہی، کیوں نہیں دے رہی؟ جی وہ شوہر مانتا ہی نہیں ہے، کیا کروں، شوہر دیتا ہی نہیں ہے، میرے پاس کہاں سے آئیں گے، میں تو کوئی کام نہیں کرتی، جب شور دے رہا ہے پھر ٹھیک ہے۔ اور کیا کر رہے ہیں وہ کیا کر رہی ہے، ہر فنکشن میں زیور سجا لے گی، سارا سینہ بھر لے گی، سارے ماتھے پہ جھمکے شمکے اور سارا کچھ سجا کے رکھے گی، اس کا مال ہے، زیور اس کے پاس ہے۔ شوہر کہے گا میں مر رہا ہوں، میں نے انجیوگرافی کرنی ہے، میرے ہارٹ میں نے سٹنٹ لگانے، وہ کہیں گی نہیں میرے پاس تو کچھ نہیں، زیور دے دو، نہیں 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 نہیں، میں تو یہ امی کا زیور ہے، یہ میرے ابو نے دیا ہے، یہ تو آپ نے میں نے دے دیا تھا، یہ تو میرا حق ہے۔ یعنی کہ وہ شوہر کو علاج کے لیے بھی وہ زیور نہیں دیتی، شوہر کہتا ہے میرا قرضہ ہے، میرے اوپر قرضہ ہے، وہ قرضہ بھی نہیں دیتی۔ سر جی وہ جو انجیوگرافی تک پہنچا ہے نا بیچارہ، وہ ہاں زکوٰۃ دے دے۔ وہ اسی وجہ سے خاتون سے کی وجہ سے پہنچا، جو اتنی سخت خاتون ہے اس کی کہ اپنے میاں جو سرتاج ہے اس کو بھی نہیں بچا رہی۔ السلام علیکم سر، جی ایک کوشچن ہے جی یسرا۔ سر۔ میرے ادھر جو ہے وہ لوگ کہتے ہیں کہ اگر آپ لوگوں نے جو سونا ہے وہ اپنے بچوں کے لیے بالکل ایک طرف کر کے رکھ دیا اور آپ یوز نہیں کر رہے، ہاں تو جی کیا اس سونے پہ بھی زکوٰۃ ہوگی؟ سمجھے بات کو، دیکھیں یہ آپ دیکھیں کہ سونا ہے کس کا۔ اب دیکھو گھروں میں بہت سارے مسائل ہیں اس حوالے سے، ایک مسئلہ ہم نے اس کو ایڈریس کیا کہ خواتین یہ سمجھتی ہیں کہ میرا شوہر میرا زکوٰۃ نہیں دیتا اس کی سونے کی، حالانکہ وہ جو سونا ہے وہ اس کا ہوتا ہے، یعنی وہ اپنے شوہر کو سونا نہیں دیتی، کاروبار کے لیے بھی نہیں، بیماری کے لیے بھی نہیں، اور کسی چیز کے لیے بھی سونا نہیں دیتی، یعنی وہ کہتی ہے یہ میرا حق ہے، یہ میرے ابو نے دیا تھا اور یہ آپ نے دیا تھا، یہ میرا ہے، حق مہر ہے، ٹھیک ہے، اچھا وہ نہیں دیتی۔ لیکن جب زکوٰۃ کی باری آتی ہے تو کہتی ہے کہ تم نے ادا کرنا ہے، شوہر نے ادا کرنا ہے، اس سے ان کی گلو خلاصی نہیں ہوگی، ان کا گلے میں توک رہے گی، بیوی نے ہی ادا کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب دوسرا مسئلہ، یہ مسئلہ ختم ہو گیا، ٹھیک ہے، ادھر یہ مسئلہ ہے، اس ایسا ہی مسئلہ ہے، اس کے علاوہ کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ دوسرا یہ آتا ہے کہ شوہر جو ہے اس کو بیوی اس کو کہتی ہے کہ یہ جو ہے نا اس کی زکوٰۃ آ گئی، یہ سال پورا ہو گیا، ہماری شادی کی سالگرہ آ گئی، آپ نے مجھے یہ سونا دیا تھا شادی پہ، تو شادی ہماری اس مہینے میں ہوئی تھی، یہ ربیع الاول 12 ربیع الاول کا دن تھا جب ہمارے نکاح ہوا تھا، اور یہ آپ نے حق مہر دیا تھا مجھے، تو اس پہ پورا سال ہو گیا ہے، ٹھیک ہے جی، ہم اس میلاد پہ کیا کریں گے، ہمیں زکوٰۃ دینی ہے، تو یاد دلا دے کہ دے دیں آپ۔ شوہر کہتا ہے ہاں ہاں بے فکر ہو جاؤ، میں نے دے دیا، بس میں دے دوں گا، بے فکر ہو جاؤ، تو دونوں کی رضامندی سے ہوا ہے تو زکوٰۃ ادا پھر کر دے گا، وہ شوہر کر دے گا، تو وہ بیوی کی طرف سے جائے گا، اگر وہ ادا نہیں کرے گا تب بھی بیوی ہی گناہ گار رہے گی، شوہر نہیں گناہ گار رہے گا، اس کے ذمہ ہے، اس نے پیچھے پڑ کے
یہ ادا کروانا ہے، جیسے وہ جوڑے لیتی ہے شوہر سے، جیسے وہ اپنی فرمائشیں پوری کرواتی ہے، یہ اللہ کا حق اس نے دلوانا ہے اپنے شوہر سے کہ بھئی کرو، دے دو، اگر اس کے پاس ہوگا تو وہ دے دے گا، نہیں ہے تو یہی سونا بیچ کے وہ کریں گی۔ یہ غلط سوچے کہ بیوی کیا کرے گی، بیوی تو کوئی جاب نہیں کرتی، یہ غلط بات ہے۔ یہ جو سونا ہے یہی مال ہے اس کا، یہ بیچے گی اور اسی سے جو ہے وہ زکوٰۃ ادا کرے گی، تو یہ تبھی جا کے معاملہ ٹھیک ہوگا۔ دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ بھئی یہ میں نے اپنی بیٹی کے لیے رکھ لیا، ایسے تو ہمارے لوگ قادیانی بن جاتے ہیں۔ اب پتہ ہے آپ کو، جیسے ہی زکوٰۃ کٹوتی آتی ہے نا تو وہ کہتے ہیں ہم قادیانی ہیں، سوری ہم زکوٰۃ نہ کاٹیں، ہم شیعہ ہیں، ہم خمس دیتے ہیں، ہماری زکوٰۃ نہ کاٹیں۔ لوگ پتہ نہیں کافر بن جاتے ہیں کہ زکوٰۃ نہ کاٹیں ہماری، بس یہ آپ سمجھ رہے ہیں بات کو۔ ایسے ہی طریقہ ایک مسلمانی کے اندر بھی ہے، اور وہ یہ ہے کہ یہ جو سونا ہے یہ میری بیٹی کا ہے، میں نے اس کے لیے رکھ دیا ہے۔ یا پھر کیا ہوتا ہے، دوسری قسم کیا ہوتی ہے، ہمارے یہ بہت سارے قصے ہیں نا، پھر کیا کرتی ہے ساس، کیا کرتی ہے کہ ساس سونا اس کے پاس پڑا رہتا ہے، ساس کے پاس پڑا رہتا ہے، اور وہ کہتی ہے یہ آپ کا ہی ہے، آپ کا ہی ہے، لیکن اس کا ہوتا نہیں ہے کسی کا۔ تو جس کے قبضے میں، جس کے اختیار میں سونا ہوتا ہے، اصل مالک وہی ہوتا ہے اس کا، ٹھیک ہے؟ تو وہ جس کے اختیار میں ہے، جس کے قبضے میں ہے، وہی زکوٰۃ ادا کرے گا، چاہے وہ ماں ہے یا پھر وہ بچے ہیں جو دے دینا چاہتے ہیں، جس کو نام کر دیا ہوا، جس کے نام کر دیا ہے وہ تو کر دیا نا، وہ تو چلا گیا پھر، لیکن آپ نام بھی نہیں کر رہے اور خود ہی استعمال کر رہے ہیں اور کہتے ہیں نہیں نہیں یہ تو اس کا ہے، میں نے تقسیم کر دیا ہے، تو زکوٰۃ ہے ہی نہیں۔ خدا کے بندو، یہ جو زکوٰۃ ہے، یہ زکوٰۃ کا معنی جو لفظ ہے نا، یہ لفظ ہی بتا رہا ہے کہ یہ اس سے مال پاک ہوتا ہے، اس سے بیماریاں دور ہوتی ہے، اس سے برکت آتی ہے مال میں۔ جن لوگوں کو یہ بات سمجھ آ جاتی ہے وہ کبھی زکوٰۃ سے پیچھا نہیں چھڑاتے، وہ تو صدقات نفل بھی دیتے ہیں، زکوٰۃ بھی ادا کرتے ہیں اپنی، اور اس کے بعد نفلی صدقات بھی اتنا زیادہ کرتے ہیں کہ نہ پوچھیں۔ تب ہمیں کہنا پڑتا ہے بھئی کہ اپنے شوہر کی مرضی کے ساتھ تم نے صدقہ نفل دینا ہے، جیسے روزہ رکھنے کا کہتے ہیں کہ روزہ رکھو نفلی، تو شوہر سے پوچھ کے روزہ رکھو کہ میں روزہ رکھ سکتی ہوں کہ نہیں، آپ کو کوئی طلب تو نہیں ہے، تب یہ تو ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ذہن میں رکھیے گا۔ اور دوسرا یہ ہے کہ دوسرا مسئلہ یہ تھا کہ نفلی جو صدقہ دیتے ہیں آپ، اس میں بھی آپ نے پوچھنا ہے کہ کیا میں ایک منٹ ذرا، میں فون آ رہا ہے، میرا فون۔ اچھا جانی، تو ایک تو یہ مسئلہ بنتا ہے کہ جو ساس ہوتی ہے نا، اس نے قبضہ کیا ہوتا ہے زیورات کو دلہن کے، تو دلہن پھر یہ اس میں قصوروار نہیں ہوگی، ٹھیک ہے، اس کے اختیار میں ہی نہیں ہے وہ سونا، ٹھیک ہے، تو وہ نہیں دے گی بلکہ ساس ہی دے گی۔ یہ ساس کے ہوگا، یہ ایسا نہیں ہے کہ صرف کاغذوں میں لکھ دیا یا پھر جو ہے وہ منہ سے کہہ دیا بھئی یہ اس کا ہے، اب وہ بیچاری دلہن کا پتہ ہی نہیں ہوتا اس کو، وہ تو ایسی بیٹھی ہوتی ہے، تو جس کے پاس وہ سونا ہے، جس کے پاس اختیار ہے وہی دے گا بس۔ تو بس یہ اس کے یہی مسائل چلتے ہیں۔ یسرا، اس کے علاوہ بھی کچھ ہے کیا؟ سر بس یہی تھا، ایک یہ ہے کہ اگر فار ایگزامپل کسی انسان کے پاس 10 لاکھ روپے پڑے ہاں اور سال اس پہ کمپلیٹ ہوا، اس میں سے وہ زکوٰۃ نکال دیتا ہے، پھر ہاں جی، نیکسٹ ایئر وہی پیسے ہیں تو اس ہاں پہ دوبارہ اسی میں سے نکالے گا۔ جی جی، دیکھا نا، وہ مالک ہے، پورا سال اس نے گزار دیا اس پیسوں کے سہارے، جیسے اس میں تو اس کا مالک رہا ہے نا، تو یہ زکوٰۃ ہر سال ہی چڑھ جاتی ہے اس پہ، یہ میل ہے اس کی، یہ میل ہر سال چڑھتی رہے گی اس پہ۔
تو یہ ادا کریں گے تو یہ اس کو نہ دیکھیں، اسلام اسی چیز کو ختم کرنا چاہ رہا ہے کہ ذخیرہ اندوزی نہیں کرنی، یعنی مال جو ہے وہ ایک شخص کے پاس نہ پڑا رہے بلکہ اس کو گردش دیں تاکہ وہ سب کے پاس جائے. سبزی والے کو دو، سبزی والے آگے دے گا، گاڑی والے کو دے گا، پھر گاڑی والا آگے پیٹرول والے کو دے گا، پیٹرول والا آگے دودھ والے کو دے گا. یہ چلتا رہے سرکل. پیسہ چلانا چاہتا ہے اسلام. اور اس سے یہ ہوتا ہے، اسلام کا یہ طریقہ کار تھا کہ معاشی جو انقلاب تھا وہ لانا چاہ رہا تھا کہ معاشی انقلاب ایسے آئے گا کہ آپ نے زکوٰۃ نکالنی ہے. مثلا یہ خاتون اب دے رہی ہے 1.5 لاکھ روپے دے رہی ہے، یہ جو 45-45 لاکھ روپے والی ہے 9 تولے سونے والی، اس کے پاس اس نے 1.5 لاکھ روپے زکوٰۃ دینی ہے. تو وہ کیا کرے؟ ایسا نہ کرے کہ وہ 100 روپے نکال کے 1000 روپے لے کے سب کو تقسیم کرنا شروع کر دے. یہ ایسے کرے گی تو بھکاری اور بڑھ جائیں گے معاشرے میں، جو کہ بڑھ گئے ہیں اسی وجہ سے. اس نے کیا کرنا ہے کہ اپنے 1.5 لاکھ روپے سے ایک غریب آدمی کو دیکھنا ہے کہ جو بندہ محنتی، اب تو سب ہمیں سوشل میڈیا پہ دکھائی دیتے ہیں ماشاءاللہ سے، ہم دیکھتے رہتے ہیں کہ کیسے طریقے سے نکالنا ہے اپنے غریب کو، کہ اس غریب کو آپ نے اس کا کاروبار شروع کرا دینا ہے کہ اگلے سال وہ اس محتاجی والے کیفیت میں ہو ہی نہ، زکوٰۃ لینے والوں میں شمار ہی نہ ہو. اس کو نکال دو غریبی کے، اس غربت کے اس کیٹیگری سے، اس کو زکوٰۃ لینے والا نہیں بنا، ختم کر دو اس کو. لیکن اگر آپ 1000 روپے دیں گے تو پھر وہ بیچارہ اور زیادہ ہو جائے گا، کہے گا یار یہ اس گھر سے زکوٰۃ ملتا ہے، آؤ چلتے ہیں جی، رجب کا مہینہ آ گیا، چلو بھائی چلو اس گھر میں چلو زکوٰۃ لیتے ہیں. تو ایسا نہیں کرنا ہم لوگوں نے ایک ہی سارا پیسہ لے کے ہم نے ایک گھرانے کو خوشحال کر دینا ہے، بس یہی ہمارا طریقہ کار ہونا چاہیے. تو یہ معاشی انقلاب اس سے آنا تھا ہمارا، جو ہم لوگوں نے نہیں کیا. ہم لوگ اس پہ کاربند نہیں رہے، اور ہم کہتے ہیں بس 1000 بندوں کو ہمارا پتہ لگ جائے کہ ہم لوگ دینے والے لوگ ہیں. ایسے ہم ایکسکیوز می سر، جی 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 لیکن یہ بھی تو ہے نا کہ دیکھیں ایسے بھی آپ کے ارد گرد لوگ ہوتے ہیں جو کہ ایک سے زیادہ ہوتے ہیں، جو کہ ضرورت مند ہوتے ہیں، اور بڑی سخت قسم کی بھی ضرورت آئی ہوتی ہے اس میں کہ دیکھیں عائشہ، اس میں تو یہ وہ ہوتا پھر ہے، دیکھو ظاہر ہے کہ آپ کو ان کی دیکھیں ہیلپ کرنی پڑتی ہے. دیکھیں اب یہ دیکھو نا، آپ کے پاس پھر دیکھیں 2 طریقے ہو سکتے ہیں. ہمارے ملک میں حلقے بنا دیے انہوں نے کہ یہ حلقہ ہے آپ کا فلاں فلاں MNA کا ہے. ہر MNA اپنے حلقے کا اگر خیال رکھنا شروع کر دے گا نا تو پورا پاکستان خوشحال ہو جائے گا. اب میرا وزیر اعلیٰ جو سب سے بہترین وزیر اعلیٰ ہے KPK کا، وہ 3 صوبوں کو، باقی 4 صوبوں کو نہیں چلا سکے گا کہ باقی سب کو چلائے. تو وہ ہر صوبے کا اپنا وزیر اعلیٰ ہے اور وہ اس کا خیال رکھے اپنے صوبے کا، تو پورا پاکستان خوشحال ہو جائے گا. ہم لوگوں نے یہ کرنا ہے کہ اپنے خاندان میں سے جتنے بھی غریب لوگ ہیں سب سے پہلے اپنے خاندان والوں کو دو. یعنی جو بھی آپ کے ہیں، یا اپنے بچوں کو نہیں دے سکتے ان کے بچوں کو نہیں دے سکتے، اپنے ماں باپ کو نہیں دے سکتے ان کے ماں باپ کو نہیں دے سکتے، باقی آپ سب کو دے سکتے ہیں. اپنے بہن بھائیوں کو دے، اپنے پھپھی اور خالہ، ان سب کو دے، تاکہ یہ جو آپ کے قریب کے لوگ ہیں نا یہ خوشحال ہو جائیں، ان سے غربت نکل جائے. ان کے لیے کوئی کاروبار کا بندوبست کرو، کوئی سسٹم بناؤ ان کے لیے. تو اس سے اگر ہر کوئی ایسے سوچے گا نا تو ہر خاندان میں کچھ نہ کچھ ہوتے ہیں جو کہ آنکھیں جو ہے نا چھپا لیتے، اور وہ اپنے خاندان میں زکوٰۃ دیتے بھی نہیں، اس وجہ سے کہ پھر یہ تو سمجھ جائیں گے کہ ہمارے پاس کتنا مال پڑا ہوا ہے، تو میں اگر یہ خاندان میں دوں گا تو پھر یہ سب کو پتہ لگ جائے گا، اور پھر وہ پورا سال مجھ سے مانگتے رہیں گے. ایسے ہی کرتے ہیں ہم لوگ. تو ہم لوگ بھی سسٹم پہ چل نہیں رہے نا. ایک تو یہ طریقہ ہو سکتا ہے کہ ہر بندہ اپنے ارد گرد نظر دوڑائے اور اپنے پڑوس کا خیال رکھے، اپنے دوستوں کا خیال رکھے. اس سے جو ہے یہ معاملہ ختم ہو سکتا ہے. اور دوسرا طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ اگر اتنا ہی کوئی دینے والا ہوتا ہے نا سخی، اللہ تعالیٰ نے اس کے دل میں یہ سخاوت ڈال دی ہوتی ہے، اس کو سب منع کرے نا تب بھی وہ زکوٰۃ اور یہ صدقات اور خیرات اور لوگوں کی مدد کرنا چھوڑتا نہیں ہے. وہ اپنی زکوٰۃ پہ نہیں رہتا کہ میں نے 1 لاکھ روپے دینا ہے، وہ 10 لاکھ روپے خرچ کرنا چاہتا ہے، بلکہ وہ چاہتا ہے کہ اپنی ایک روٹی آدھی روٹی کر کے آدھی روٹی کسی کو دے دے. ایسے اس میں دل میں ڈال دیتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کے خاص بندے ہوتے ہیں جن کی ہم نے بہت ساری صفات پڑھ لی ہیں ابھی تفسیر میں. تو بس یہ طریقے ہو سکتے ہیں. اس کے طریقہ تو یہی ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہوا ہے جتنا میں جانتا ہوں. جی عائشہ، اور کیا ہے اس میں؟ بس سر اور تو کچھ نہیں ہے. وہ تو آپ کی بات صحیح ہے کہ ظاہر ہے کہ سب سے پہلے رشتہ داروں کا حق ہی بنتا ہے، جی انہی کو دینا چاہیے. لیکن بعض اوقات جیسے بیماری آ جاتی ہے یا اس قسم دینا کے چاہیے نا مسائل یار، ہوتے ہیں، دینا چاہیے. باقی یہ کہ کوشش تو انسان کی یہی ہوتی ہے کہ ظاہر ہے کہ کسی ایک فیملی کو مستقل، مطلب ایسی کوئی ان کا وسیلہ بن جائے کہ اگر وہ اس سال زکوٰۃ مانگ رہے ہیں، مطلب مانگتے کیا ہیں بیچارے جو سفید پوش ہیں، لیکن یہ ہے کہ اگلے سال ان کو نہ دینی پڑے. ہاں جی ہاں، ایسے کرنا چاہیے، بالکل ایسے. یہ طریقہ بہترین طریقہ ہے. جی جی. ایکسکیوز می سر، ایک اور بات. ایک منٹ. ہم جب جی سر، جی جی سر، جی جی بتائیں پلیز سر بتائیں.
हम जब आप सोने मतलब अब जैसे आप कह रहे हैं फॉर एग्जांपल 5 लाख रुपए जो है वो तोला है ना, लेकिन जब हम वो सेल करने जाते हैं तो वो हमसे काट के मतलब उसकी कीमत जो है वो थोड़ी लेस हो जाती है। तो अब जो है हम कौन-सी अमाउंट पे जो है वो ज़कात अपनी मतलब कहेंगे कि कम वाली पे देंगे कि पूरी हाँ, कीमत खरीद पे कि कीमत फरोख्त? कीमत फरोख्त पे ज़कात होती है, कीमत फरोख्त पे, ज़हन में रखिएगा, ठीक है? ये बहुत अहम सवाल है माशाल्लाह, ये बहुत अच्छा सवाल किया आपने। ये कीमत फरोख्त पे जो है ना आपकी ज़कात होती है, शाबाश, अच्छा सवाल है, बहुत अच्छा सवाल। जी, असल में सर असूली तौर पर तो ये होता है ना कि जैसे कि अब प्योर गोल्ड तो हर कोई जिस तरह नहीं, अब जैसे मुझे बिल्कुल गोल्ड गोल्ड नहीं पसंद, तो जाहिर है मेरे उसके अंदर स्टोन्स भी जैसे खवातीन के जाहिर है कि सिर्फ स्टोन्स वगैरह भी तो होते हैं ना उसके अंदर, तो हम हाँ, जब चीज कोई लेते हैं तो वो स्टोन को बीच में डाल के वो बनता है कि इसकी इतना वेट है। तो हाँ, अब जैसे मैं तो खैर एहतियात के लिहाज से ये करती हूँ कि मैं तो उसको शामिल करके यानी मैं नहीं निकालती, स्टोन्स नहीं निकालती, और हाँ, उस समेत ही उसको तोल के जितना मेरा बनता है मैं उस हिसाब से ज़कात देती हूँ कि ज़्यादा चली जाए कम ना हो। लेकिन ये है कि अगर आप निकालना चाहें तो आप उसमें से स्टोन्स की भी वो अलग वैल्यू निकाल सकते हैं, हाँ, हाँ, बिल्कुल। क्योंकि आपने गोल्ड के ऊपर देना है ना, स्टोन की तो ऐसा कोई वैल्यू नहीं होती है। हाँ, देखो ये ज़कात में ना ये बात आयशा, यही बात मैं समझाना चाह रहा था, ये जो ज़कात है ना, इसमें ये नंबर का नहीं है, ये असल में अपने भाई के साथ मदद का जज्बा है। इस ज़कात में, ज़कात के अंदर ये कोई तावान नहीं है, कोई टैक्स नहीं है, इसमें आप अपने भाई की मदद करते हैं, जिसे बड़ी खुशी के साथ देना चाहिए। जो लोग देने वाले हैं ना, वो बड़े खुश होते हैं इसको देखकर, लोग बड़ी खुशी से देते हैं। तो ये जो आपने जज्बा का बताया ना कि मैं ऐसे नहीं करती, बल्कि मैं अगर बनता है 1 लाख रुपए बनता है तो मैं 1.25 लाख दे देती हूँ। भाई यही होना चाहिए, सबका यही होना चाहिए, ये जज्बा खैर सगाली है, ये होना चाहिए। और ज़कात का मकसद यही है, सदका खैरात का मकसद यही है, वलीमा का मकसद ही यही है, अकीका का मकसद ही यही है। हर खैरात और हर सदकात का मसला, जो जो अंदर जो उसका मगज है वो यही है कि भाईचारा कायम हो, लोगों में जो है ज्यादा ज्यादा फर्क ना आ जाए कि अमीर अमीर से होता चला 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 जाए और गरीब से गरीब तर बंदा होता चला जाए, ऐसा ना हो, बल्कि वो बराबर बराबर आ जाए। तो ये बड़ा अच्छा जज्बा है जी, माशाल्लाह। जी प्रोफेसर साहब मोहतरम, माजरत, ये खवातीन जो है ना नंबर ले गई आपसे जी। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी प्रोफेसर साहब, आवाज नहीं आ रही है आपकी ज़ियाउल्लाह साहब। ओहो, ये खवातीन ना, बेचारे प्रोफेसर साहब का सवाल ही जरा मिस कर दिया। हम्म, चलिए, और किसी का कोई सवाल है जहन में? सर आप क्या खा रहे हैं? मैं गोभी पराठा तो नहीं कह सकता, इसको रोटी कह दूंगा, गोभी रोटी है, उसके अंदर बेगम ने दे दी, रोटी भी जली हुई है। अगर मैं दिखाऊं तो आप कहेंगे दूसरी शादी कर लें, आप यही कहेंगे, मुझे पता है, लेकिन ये तो आपकी दिली ख्वाहिश मैं है नहीं ना जो करूंगा, पूरी नहीं नहीं हो पा करूंगा, रही मैं है। कह रहा हूँ मैं नहीं करूंगा ये ये तो रोटी। आप हर लेक्चर में कहीं ना कहीं अपनी इस ख्वाहिश का इजहार करते रहते हैं। यार देखो, मैंने दोपहर का खाना भी नहीं खाया कसम से, और ये अभी मुझे एक रोटी, मैंने कहा मुझे गोभी बनाया था, मैंने कहा मुझे ना रोटी में दे दे, तो सादा रोटी है खुश्क, और उसके अंदर गोभी डाल के दे दिया बेगम ने, और वो रोटी मैंने देखी तो जली हुई है। अब वो चली गई है, अब उसको मैं बुला भी नहीं सकता। तो ऐसी दो बीवियां होनी चाहिए जो एक पास बैठी रहे, कि कोई नमक चाहिए हो, चीनी चाहिए हो तो वो फौरन जाए लेके आए, ऐसे होनी चाहिए। लेकिन कहाँ है यार, हम ऐसे बेकार उलमा हैं, हम ऐसे के कुछ भी नहीं है यार। बड़ा दुख होता है, मैं देखता हूँ ना इसको, खालिद मसूद, अपने तारिक मसूद साहब को, तो कहता हूँ यार बस देखो यार, 19 बच्चे हो गए उनके माशाल्लाह से, 4 बीवियां। वल्लाह सर आपने क्या जू बनाना है? वो भी एक ड्रामा ही है। जी, तो प्रोफेसर बागर, जी प्रोफेसर ज़ियाउल्लाह साहब कोहाट से, आप कुछ कहना चाह रहे हैं बहुत देर से, लेकिन आयशा जो है ना ये नंबर ले जाती है जी, कुछ तो अस्सलाम बोले। वालेकुम। मेरी जी नहीं वालेकुम सलाम, आपको बोले आपकी मैं। आवाज नहीं। जी जी, टाइम और हो गया, फिर मैं वॉइस कर लूंगा आपको। नहीं नहीं, सुनाए सुनाए, सुनाए प्लीज, सुनाए प्लीज। जी पहले तो ये बेगमों की तादाद पे मुबारक हो, अल्लाह करे आपको दूसरी मिल जाए। आमीन आमीन आमीन। लेकिन एक एक चीज जो है वो मैं शायद आपको खैर नॉलेज में है कि वैसे तो इजाजत है 4 की, जी लेकिन जी, ये भी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब तक पहले मौजूद थी दूसरी शादी कभी भी नहीं की।
हाँ जी बिल्कुल सही है। जी ये बिल्कुल। भी उलमा को और उनको बताना चाहिए, ये नहीं बताते हैं साथ। ऐसे ये बहुत सारे कल से ट्राई पता कर चले, ये कल से पता चले दुआ हम कुछ और मांग रहे हो। आपकी आवाज नहीं आ रही ज्वाला साहब, आपकी आवाज नहीं आई, ठीक है, हमें किसी को आवाज नहीं आई। कब जाएगी, कब जाएगी? ये तो और मसला बन गया। अच्छा, मैं अल्लाह साहब, मैं थोड़ा सा लेट मैंने ज्वाइन किया, मैं ड्राइविंग कर रहा था। तो एक तो सैलरी पर्सन के हवाले से जो ज़कात का कोई तरीकाकार हो तो वो जरा मुझे बता दें। प्लस जिन्स और माल पे, माल से मुराद रकम, हाँ वो कितना उसका होना चाहिए तो जिस पे ज़कात हो सकती है। हाँ, ये एक मसला है। उशर पे ना, अभी हम लोग आज का हमारा दर्स यही था वैसे उशर के हवाले से, और इसके जी हवाले जी। से ये जो जिन्स हम जिस कहते हैं ना, तो हमारी नज़र में ये अजनास होती हैं, चीज़ें होती हैं, ठीक है। और ये जो हमारे पास माल होता है, अब उसमें थोड़ा सा मैं उसको देखता हूँ कि हमारे मुफ्ती साहब का क्या इसमें आता है। जैसे नकदी पर ज़कात का ये जो हमारे यहाँ चेंज हुआ है ना, जो आज लोग जी परेशान जी। हैं सोने के हवाले से कि कैसे करेंगे, तो उसका कैसे करेंगे। एक मिनट सवाल कर रही है, मैं देखूं मुफ्ती साहब का फतवा देखता हूँ उस पर, अगर उन्होंने दिया हो। उनका नहीं है। इन्होंने क्या फरमाया, भी वाज़ेह रहे कि जिसके पास 7.5 तोला सोना या 52.5 तोला चांदी या 52.5 तोला चांदी के बकदर माल तिजारत या जरूरत से जायद रकम हो, नकद रकम हो, तो ऐसे शख्स पर जक़ात वाजिब हो जाएगी। तो हमें नकदी को हिसाब लगाना है कि भाई किस चीज का जो है वो निसाब पूरा हो रहा है, फिर हमें उसे देना है। लेकिन सैलरी मैन के लिए तो नहीं है ना ये। सैलरी तो आपके महीने ब महीने आती है। ये होता है जो माल आपसे इजाफी होता है और उस पे साल गुजर जाता है, उस पे होता है, ठीक है। वो किराए पे भी हो सकता है, किराए पे वैसे ज़कात नहीं है इन चीज़ों पे ना। लेकिन होता क्या है कि हम जब किराया अगर संभाल के रखेंगे और उस पे साल गुजर जाए, आप तो ऐसा पता नहीं कहाँ होता है, लेकिन होता होगा, लाजिम बात है, तो उस पे फिर ज़कात आ जाती है। तो हमें नकदी का जो लगाना है हिसाब, वो हमें इसी सोने और चांदी के इस पे ही लगाना है। अच्छा, ये एक फतवा था। दूसरा मैं देखता हूँ कि ये क्या कहते हैं। अब ये बड़ा तफसील के साथ इन्होंने बताया, बयान किया हुआ है। इन्होंने तारीख बयान की कि हमारा कैसे आ गया, चंद कैसे चेंज हुआ। हम्म पहले जो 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 होते करेंसी होती थी ना, वो भी चांदी और सोने की हुआ करती थी। तो इसलिए ये चीज थी नहीं। अब तो हम सिर्फ रसीदें लेके घूम रहे हैं, रसीदें हैं हमारे पास कि हमारा सोना पड़ा हुआ है बैंक स्टेट बैंक के पास, और पता नहीं कब मिलेगा। शादी हमारी हो गई है, पता नहीं शायद दूसरी शादी के लिए रखा हो, वो पता नहीं कब देंगे मुझे। लेकिन पैसा हमारा हमारा सोना पड़ा हुआ है बैंक के पास। अब यहाँ पे इन्होंने इसी चीज का बताया हुआ है कि भैया पहले ऐसे होता था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में सोना चांदी दात के अलावा जर मुबादला के तौर पे भी इस्तेमाल होते थे। सोने का सिक्का होता था दीनार, चांदी का सिक्का होता था दिरहम, वो राइज था। उस वक्त सोने और चांदी दोनों धातों का निसाब मुकर्रर था। सोने का निसाब 20 दीनार यानी 7.5 तोले या 58 ग्राम था, और जबकि चांदी का निसाब 200 दिरहम यानी 52.5 तोले या 595 ग्राम था। उस वक्त उनकी कीमतों में सिर्फ 1 और 7 की निस्बत थी। दूसरे अल्फाज में सोने के भाव चांदी के मुकाबले में सिर्फ 7 गुना ज्यादा था। उसके बाद सोने की कीमतें तो बढ़ती रही, चांदी की कीमत गिरती रही, हत्ता कि 1937 के जंग अजीम से पहले सोने और चांदी की मालियत का तनासुब 1 और 30 तक चला गया। यानी पहले 1 और 7 था, अब 1 और 30 का हो गया। अब तो निस्बत बहुत बढ़ चुकी है। सोना तकरीबन 60,000 रुपए तोला, ये कह रहे हैं 60,000, ये 5,07,000 का हो गया है सोना। और चांदी सिर्फ 500 तोला हो गई है। तो ये मतलब ये बता रहे हैं कि उसमें ये मसला है। बस हमें सिंपल ये मसला समझ आया है कि भाई जो हमारे नकदी है उसका हमने हिसाब लगाना है, सोने और चांदी के हिसाब से लगाना है। जिस मुसलमान आकिल बालिग शख्स की मिल्कियत में 7.5 तोला सोना या 52.5 तोले चांदी या 52.5 तोले चांदी की कीमत के बराबर नकद रकम
جو حاجات اصلیہ سے زائد ہو یا مال تجارت موجود ہو یا ان چاروں میں چیزوں میں سے کسی بھی دو یا زائد کا مجموعہ ہو جس کی مالیت 52.5 تولے چاندی کی قیمت کے برابر پہنچتی ہو اور وہ شخص مقروض بھی نہ ہو تو ایسا شخص صاحب نصاب شمار ہوتا ہے اور اس پر سال گزرنے کے بعد زکوٰۃ واجب ہوتی ہے۔ تو بس یہ آپ کے سوال کا مختصر جواب ہے، بس اتنا ہی بنتا ہے۔ اور دوسرا کیا تھا؟ سیلری پہ نہیں آئے گا، سیلری تو یہ ہے کہ آپ کے پاس پیسہ ہی آئے گا نا، پیسہ جمع ہوگا، سال گزرے گا تو پھر آپ دیں گے۔ جی جی چلے، یہ بڑا اچھا ہو گیا الحمدللہ۔ تو چلو، یہ ایک زکوٰۃ کا مسئلہ میں نے بس صرف آپ کو اس لیے بتایا کہ ہمارے اس مہینے میں زکوٰۃ کے حوالے سے لوگ پریشان ہو جاتے ہیں، حالانکہ زکوٰۃ کا مہینہ، یہ مہینہ کوئی زکوٰۃ کا کوئی مہینہ نہیں ہے، بس اس میں یہ ہے کہ ہم کیوں رمضان میں دیتے ہیں کہ اس کا ثواب بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے، اس لیے ہم لوگ چاہتے ہیں کہ بھئی ہماری زکوٰۃ جو ہے وہ رمضان میں نکلے۔ تو میں نے آپ کو کہا کہ آپ وہ زکوٰۃ رمضان میں نہ دیں جو آپ پہ ربیع الاول میں فرض ہو چکی ہو، واجب ہو چکی ہو، بلکہ آپ آنے والے سال کا دے دیں، ایڈوانس میں دے دیں۔ یہ ایسا نہیں کیا، اتنا لیٹ نہیں کیا کریں، مرنے کا کچھ پتہ چلتا ہے کیا؟ اتنے مہینے آپ جئیں گے کہ رمضان ابھی کل کا نہیں پتا، شعبان گزرے گا نہیں گزرے گا ہمارا، تو اس لیے جو ہے آپ کو ایڈوانس میں دینا چاہتے ہیں ثواب کمانے کے لیے تو دے سکتے ہیں، علماء نے اس کی اجازت دی ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ اپنے زکوٰۃ کو لٹکائیں نہ، پتہ نہیں پیسے تمہارے پاس رہیں گے نہیں رہیں گے بعد میں، تو دے دیں، دے دیا کریں۔ اور پھر جو خواتین پریشان ہوتی رہتی ہے ان کو میں نے طریقہ بتا دیا ہے کہ بھئی آپ لوگ جب بھی صدقات نکالا کریں، کسی غریب کو دیں، 10 روپے بھی دیں تو وہ ضرور لکھ لیا کریں، وہ بڑا اچھا ہوتا ہے کہ بھئی اتنا میں نے دے دیا ہے، کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے، ضرور لکھ لیا کریں۔ چلیں جی احباب، بہت بہت شکریہ آپ سب دوستوں کا، بڑا زبردست تھا اور بڑا اچھا کیا آپ لوگوں نے، انتظار بھی کیا اور بڑا اچھا پروگرام تھا یہ۔ میرے تو ابھی تو سوال بہت سارے تھے، میں نے ابھی آپ کو نظر کے حوالے سے بتانا تھا، منت کے مانگنے کے حوالے سے، لیکن چلیں انشاءاللہ پھر وہ آنے والے دنوں میں کر لیں گے انشاءاللہ۔ اور باقی کوئی سوال ذہن میں آپ کے آیا کریں تو مجھے بھیج دیا کریں گروپ میں، جو بھی جس گروپ میں آپ ہیں ہمارے پاس، تو بس وہ بھیج دیا کریں تاکہ سب کو بتایا جا سکے وہ مسئلہ جو بھی ہوگا۔ بہت بہت شکریہ احباب آپ کا، اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھے، جہاں بھی آپ ہیں اللہ تعالیٰ کریں آپ خوش ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو آفتوں سے مصیبتوں سے بچائے رکھے، گرم ہوا سے اللہ بچائے رکھے گرمی میں، اور سرد ہوا سے بچائے سردی میں اللہ تعالیٰ، اور اللہ تعالیٰ ہر قسم کی بیماریوں سے، اور چاہے ظاہری بیماریاں ہیں یا ہماری باطنی بیماریاں ہیں، روحانی بیماریاں ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو محفوظ رکھے۔ کسی کو اگر اذیت ہے، کسی نفسیاتی بیماری میں ہے، پریشان ہے، اللہ تعالیٰ سب کو اللہ تعالیٰ شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرمائے۔ ہمارے جتنے بھی خاندان میں مرحومین ہیں اللہ تعالیٰ سب کی مغفرت فرمائے، اللہ تعالیٰ سب کے قبروں کو کشادہ فرمائے، پر نور فرمائے، اور ان کی وہ آخری آرامگاہ اللہ تعالیٰ بہت آرام دہ بنائے اور جنت کے دروازے کھول دے ان پہ۔ اللہ تعالیٰ جس کے ذمے قرض ہے، کوئی قرض دار ہے ہم میں سے، تو اللہ تعالیٰ اس کا قرض ادا کرنے کا کوئی سبیل، کوئی راستہ نکالے، اللہ تعالیٰ سب کو آسانیاں عطا فرمائے، مشکلات حل فرمائے سب کی، اور اللہ تعالیٰ ہمیں امتحانوں سے، یہ فتنوں سے، جتنے بھی فتنے ہیں اللہ تعالیٰ سب کو بچائے رکھے، اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ ہم سب کا خاتمہ بالایمان اس کلمے پہ فرمائے کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ بہت بہت شکریہ احباب آپ کی سماعتوں کا، آپ کا ساتھ دینے کا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔